إني لكما لمن الناس هنش قراني مجيد. يمسات آدم عليه الصلاة والسلام شيطانا غلطي كرنو شيطان جو قسم درس إني لكما لمن الناس درس بشو چون خير خوا بشو چون دوست خير خوا سكار يه سنگاس كنس نزدیک مياو كيتسي إني لكما لمن الناس بشو خير خوا میرا ٹاٹر دی بانے عزیزو مگر شیطان اس نے خیر خواہ خیر خواہ وفادار محمد رسول یعنی بوشش نہیں یسان تہنن آمال انگیش رب العالمین گارت کر تہنس آمال قسم زائی گس شیطان ہکنی خیر خواہ اسن انی لکما لمن الناس ہنش قرآن مجید یم سات آدم علیہ السلام شیطانن غلطی کرنو شیطان جو قسم درس انی لکما لمن الناس درس بوش چون خیر خوا بوش چون دوست خیر خوا سکار یہ سنگاس کنس نزدیک میں آؤ کیت سے انی لکما لمن الناس بوش خیر خوا میرا ٹاٹر دی بانے عزیزو مگر شیطان اس نے خیر خواہ خیر خواہ وفادار محمد رسول یعنی بوشش نہیں یسان تہنن آمال انگیش رب العالمین گارت کر تہنس آمال قسم زائی گس یہ خیر خواہ ہی امیش مثال لیکن میں بے کہ قیامت کے صبح ستان دیت دشمن کر یمن چیزن پر دشمن کر یمن چیزن چیزن مگر دوست چھو یوا یمن تے الگ تے الگ یمن تے پردستان نہ یہ نقش شو یہ کار چھو اگر ایم اتکن مون تم زون دین سون خیر اور امی کو اس میں ابتدا سی تے رون کے بیان کو حجۃ الوداع اندر بیان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا هل بلغ صحابہ غواش ما چیز میں کرنا تو اس وفا دیری قدمس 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 پہ بوشس نا تو خیر خوا خیر خوا ہند مظاہر کرنا میں تو اس قدمس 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 پہ ٹریلر کو بیان رسول اللہ ٹریلر دے جواب صحابہ کے بعد نشہد انک بلغت رسالت اے جہاد کرو رسالت حق ادائی یا رسول اللہ منو ان اس کا چھوانا اس کا گواہ بلغت الرساله وعديت الامانه يس امانه رب سدوس واتنو تا استان يا رسول كهين خيانت كرو ونصحت الامه اور امت اس کرو قدمس قدمس بن خیر خواہی تو وفاداری ہوں مظاہر یا رسول اشی گام اشی گام وکشفت الامه اور یمتی ظلمات گٹ معاصی چکان یا آسمان پرد اور تم پرد کریو تے سیری چاپ یا رسول صحیح کیا چھو غلط کیا چھو ونستغفرو ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا حبيبنا نبينا مولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فإنه لا يزر إلا نفسه ولا يزر الله شيئا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ألا فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العظيم والفرقان الحميد: أستعيذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدين نصيحة، قلنا لمن؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين ولعامتهم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا والنور أبصارنا وشفاء صدورنا. اللهم انصر جيوش المسلمين نصرا عزيزا وافتح لهم فتحا مبينا وافتح لهم فتحا عظيما وافتح لهم فتحا كبيرا. اللهم ذلل الكفر والكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذلل الكفر والكافرين. اللهم ربنا لا تردنا بالخائبين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وعرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين يا رب العالمين. رسوا کیا اس دور کو جلوت کی حوس نے، روشن ہے نگاہ آئینہ دل ہے مقدر. بڑھ جاتا ہے جب ذوق نظر اپنی حدوں سے، ہو جاتے ہیں افکار پرہ گند و ابتر. حمد و ثنا تعریف و تمجید و تمحید
تسبیحات و تحلیلات بزرگی برتری حضرت بجر تسوحده لا شریک معبود برق سند خطر یا سندس دست قدرت اس اندر یم کائنات و نظام مزمر بیشن درود و سلام بے شمار تلا تعداد بالعموم امت مسلمہ اور بالخصوص سان طرف یم جماعت طرف اسن آخری وطحاو کس آخری رہنما ام آخری رہبر تا آخری امام چھی اور یہند نام مبارک چھو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ابتدا سے اندر چھ بدست دعا کہ رب العالمین کرن سون درود و سلام فرم قبول اور یہ بنائے انسان خطر دنیا سے اندر تیت آخرت اس اندر تی نجات کے ذریعت نجات سامان آمین سم آمین یا رب العالمین میں نے ٹاٹ ہے تو میں نے عزیزو میں کر سورہ ابراہیم کے حوال گنیو کا آیات مبارکہ تیبروٹ کے انتلاوت یت اندر ربی کا آئینات بیان کران پیغام تو پیام دیوان الف لام را حروف مقطعات یمک مانات مفہوم زانی حضرت رب العالمین اللہ تعالی بیان کران کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور اسکر تحکم کتاب نازل اسکر تحکم آخری کلام نزول آخری پیام تو پیغام رب العالمین سند طرف یس آسمان پیٹھ زمین اس کو سوزن آو آخری ہدایت کتاب یس قیامت کی صبح استان رہبری اور رہنمائی کرت کران کی روز اللہ تعالی بیان کران لتخرج الناس من الظلمات الى النور طیہ شکھوں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ امی کتاب کی ذریعہ کڑیبوک توی لوک ظلمات اور پیٹھ نور سکون باطل پیٹھ حق سکون گٹی منز پیٹھ گاش سکون اور باقی یعنی ات اسوانو معصیت بغاوت گناہگاری پیٹھ کڑوک توی ثواب سکون یہاں چھو ام کتابی ہوں نزولت مقصد اللہ تعالیٰ بیان کران بکر بے عرض کہ از دس توہی کتاب اور ام کتاب کی ذریعے کڑوک توی لوک گٹ منز گاش سکون باطل پیٹھ حق سکون این گٹ پیٹھ گاش سکون اور ہدایت سکون کری کتاب رہبری رہنمائی میں نے ٹاٹو تو میں نے عزیزو اور اس چھ بچھان تاریخ چھ گواہ
یہی کتاب کر استعمال عمل اندر علیت حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور امی سویت کروک امی مشنک آگاز اور حدیث مبارکس اندر آو بیان کرنے اوی فرموک الدین النصیحہ فرموک دین چو نصیحت اکناو اور نصیحت اس اتکر مختلف مانات مفہوم بیان محدثین کرامو کہ نصیحت کیا چھو مرا اور نصیحت چھو بیان خیر خواہی نصیحت چھو بیان اخلاص اور نصیحت اک بیاخ ناو چھو وفاداری صحابن اندروس اک صحاب صحابہ اک یولو عرض کرنے دون کل کل نا یعنی ہم لگ باننے لیمن یہ اخلاص یہ خیر خواہی یہ وفاداری ہی دکاس اب ایک مستحق کام چھے بیان کرو للہ فرمو کی خیر خواہی یہ وفاداری انو گڑنو حقدار جو حضرت رب العالمین ولی کتاب ہی اور پت خیر خواہی پت وفاداری پچ دویم حق اللہ تعالیٰ سنی کتاب سے ولی رسول ہی پچ وفاداری خیر خواہی رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے ولی ائمت المسلمین پد گئی حکمران سے وَآمَتِهِمْ پَدْگَئِ عَوَامُ النَّاسِ خیر خواہی تی وفاداری ہند اعلان کران حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور سونس عنوان سے تعلق تی نسبت حوامش اشو آمَتِهِمْ اشو لکن سید کو خیر خواہی تے وفاداری کر حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں نے ٹاٹھو کہ میں نے عزیزو خیر خواہی تے وفاداری یہ ہے مشن پکنو آف مشنس اسلام کس مشنس کر آبیاری امی وفاداری تی خیر خواہی سید حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور امی کا سیاد یاد آسود حجت الوداع کس موقع یم سات صحابہ کبار موجود آس اللہ چی بید صحاب صحاب موجود ترینٹ گرو سب دے مخاطب پیغمبر اسلام صحابہ کبار کو اتی کیا فرمو فرموک الا حل بلگ دو ش تاریخی کلمات تاریخی الفاظ فرمو کیا انہیں وعد نومت رہیتا ہوں وفاداری تے خیر خواہی سا ہری آؤ جبریل ہے یہ کیسا تے محت آئی تی کرمو رہے میں تہی ہوا حل بلگ تو
ترے لٹ دہرائے یم الفاظ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا میں وات نو تہتا رب سند کلام یہ نظام خیر خواہی سان وفاداری سان کننا اور دتے لٹ جواب شہاب کبار و زبان اللہ تعالی رحم اجمعین قالوا نشهد انك بلغت الرساله فرموك ایسے چھ اخ اخ شخص گواہ یہ چیز اس پہ یا رسول اللہ هل بلغت الرساله تہس کرو خیر خواہی سان وفاداری سان رسالت کا حق ادائی یا رسول اللہ یہ ذکر تو منو ان امی رسالت کا حق ادائی اور احتن درس خیر خواہی احتن درس اخلاص احتن درس وفاداری وعدیت الامانت اور رب سند ہکیت امانت اس سو امانت کرو تو ایسی ہوا امی امانت اس حق ادری تکرو امانت اس چھو ساری خود خود عظیم ناو سبو انا عرضنا امانت على السماوات والارض والجبال فابين ان يحملنها یعنی امانت اندر چھ قران دی مراد امانت اندر چھ شریعت دی مراد ات امانت سند کرو تے حق ادو خیر خواہی سان بات نو اشتا یا رسول اللہ ونسحت الامه اور امت اس کرو دوہی خیر امت خاطر اسو دی دوہی وفادار من الظلمات الى النور یہ امت کرو انتی گٹی اندر داش اس کن یا رسول اللہ وکشفت الامت اور یہ امت ظلمات گٹن ہی معصیت اس پر پرد آس یم پرد کریو تے سری چاک یا رسول اللہ اور ترے لٹ دوہرے یم الفاظ صحابہ کبارو اور اتن در آو ونسحت الامت امت اس کرو دوہی خیر خوئی یا رسول اللہ امت کربن گٹو مزد آش اس کو اسے اسے گواہ آت پر یا رسول اللہ ام پت تلک پانو تلک انگوشت مبارک آسمان اس کن اللہم شہد درے لیٹ ربا یہ اندیس وننس پر روزی ونس گوا یہ امچی میانی وفاد داری میانی خیر خواہی ہوں اقرار کرا امچی آت پر گواہی دیوان اور یہ اندیس گواہ اس پر گسکت گواہ میں نے ٹاٹ ہو کرنا ہے عزیزو یہ ہوئی اس عظیم ترین مشن یک مشنس اندر کامیاب دو محمد رسول اللہ ظاہری صفائی باطنی صفائی امیوس ریفارمر محمد رسول اللہ یہ ہوئی مشن تو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امت سید وفاداری امت خیر خوا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام پد وشو طریق سری کیا اپنو یت امت سید وفاداری ہو پیغمبر اسلام حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالی عنہ حدیث مبارک راوی حدیث مبارک
مسند احمد اس اندر حضرت احمد ابن حنبل رحمه الله تعالى عليه تمام پن کتاب اندر حدیث مبارک فرمان ان رجلا یا ان فتن شابا اتى النبي صلى الله عليه وسلم فرمان نوجوان نوجوان شخص آو یہ آو نبی سندس دربار صلی اللہ علیہ وسلم مجلس وارے صحابہ کبار جمع یہ آو عرض کرو قال ازئلی بالزنا ام کو عرض دبن مدیو حضرت اجازت یا رسول اللہ نوجوان اس دبن مدیو حضرت اجازت بالزنا بحث کر زنا بحث کر بدکاری مدیو حضرت بدکاری کرنک اجازت ارے ٹاٹو تو میں عزیزو تو وچھو ہنا چھ اتھ اندر کنسنٹریٹ کرنی ضرور خیر القرون کرنی سو دور اس بہترین دور بہترین زمان کو بیان رسول اکرم اج اس نو مخفی آسان اج اس نو دوائی قسم کی پالیسی آسان کی یہ دل اس اندر اس آسان سو زبان پر یم چیز اس باوت زبان کرے ہیں تی اس دل اس اندر آسان نہیں زبان اس تی وانا یہ دل اس اندر اس آسان دو رکھا پان ہوس نہ جا آسان امی آوی شخص اندر اوسس یہ دراو زبان دن بہت چوس نوجوان مدیو از بدکاری کرنک اجازت ان اللہ لا یعمر بالفحشاء والمنکر اللہ تعالیٰ سن شریعت قانون چھنا اس اجازت دیوان فحش کامن کے قرآن مجید اشو شریعت یمن اصول یمن امرن نشپات رٹنو حکم کرا پت روز نو حکم کرا میں نو ٹاٹ ہو میں عزیز ہو جو خیر خواہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولعامتهم خیر خوی کس کس رب العالمین ولکتابه تسلیم کتاب ولرسوله تسلیم رسول مگر نشیس خیر خوا اللہ تعالی سندی نشی تسلیم کتاب سید وفاداری خیر خوا اور نہ تصدیق رسول تصدیق رسول سے وفادار دیر النصیحہ کو بیان رسول فرمو کہ دین چون خیر خواہی وفاداری اور یہ وفاداری کرے رب سے تصدیق کتاب سے تصدیق رسول سے ولی عامتہم بے مسلمان ولی ائمہ المسلمین بے مسلمان حکمرانن سے ولعامتهم بے عواز وفادری مزہری حسنوان محمد رسول اللہ ہمیشہ قرآن مجید لتخرج الناس من الظلمات الى النور اج دیس تو ایک کتاب یا رسول اللہ مگر گھر شئی یہ کتاب کسی یہ جس حق کس اندر خیر خواہی ان مزارکہ یہ کتاب
یہ بنی یہ خطر سبب من الظلمات الى النور گٹی منز گاشش کن میں ٹاٹھو تے میں عزیز ہوں سورے قوم کو جمع امس لعنت عام کرنے خاطر اس بے ادب چھ ادب چھ کمی گن ہو اجازت چھ مولا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمک صحابہ یترن یلا فدانا منه فجلس فرمک یہ من قریب میں یاو قریب امس کو بہر خود حضرت رسول مس سے بے پتہ اور ام پت کڑک نے ام سے خاطر کا سزا مقرر کی اشنا گاٹی مز گاشش گاشش اشنا عوام سے خیر خبر اسما جو شریعت بدکاری ہند حکم کران مہ شکرا اگر چہ موجودہ زمان اسی یمنی چیزن ہند تقاضا کران یہ فحش بدکاری بے رحمی یہ چیز کت کن گسی عام آشیت سن سماج سوسائٹی اندر یوان یمنی چیزن ہند زیادہ پہم زور کر اگر تو یوشو حال ہی یہ ایت ہفتہ سے اندر گئے آخر ججمنٹ آخر ہائی کورٹ سے اندر پاس یہ ایت یمنی دہن اندر اخبار تو شگوا یا اندر یہ چیز آو تو اگر بالغ لڑکی تو لڑکی آسی یہ سنسی ریاست کی چاہت ہائی کورٹ سے اندر یہ ماسن بالغ یہ ماسن پنس طریق سلیق سپیٹ نکاح کھانی کارن یا جور سے خاندر کارن تو تات سی ضروری چھنے یہ ہندن گھر کیا نہیں ضروری شرعی ہندس خاندان سے یہ ہندس برادری ہند رضا مدید اندر ہم ساتھ ہم بالغ آسن ہم حکن پانے یہ کام انجام دے یعنی ولی سے رضا مندی آسن ضروری مگر اس کو شریعت حکم فرمو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو لا نکاح الا بولی پرمک نکاح ہے کہ نہیں ولی سنی اجازت ورائے گشتی یس نکاح ہے ورائے گشتی فنکاح ہوا باطل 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 پرمک سن نکاح سوچے بدکاری سوچے بدکاری سوچے بدکاری تری لٹ کر بیان رسول اللہ یعنی تات کرو نکاح نہ تات کرو بدکاری تات کرو زنا نہ بوس عرض کران ڈاٹھو مگر ان اللہ لا یامر بالفحشاء والمنکر رب چھنہ اس بدکاری رب العالمین چھنہ اسی فحش کامن اندر مبتلا گسن اسلامان امی خیر خوا وفادار محمد رسول اللہ یہ شخص نو بروڈ کن ادیبن ہوس دپہوس اتحبہ ل ل امک فرموس ٹھیک تو چھ بدکاری ہند اجازت مانگا میمن کیا سرکار کا یہ چیز پسند اگر کان بیاک شخص کھڑا گچھی یہ کر تقاض تقاض کیا آسی دیتی بکر چانی ماجی سید بدکاری اتحبو ہو اے بدکاری ہوت اجازت مان والی شخصا اتحبو ہو چاہسی آئی پسند یو لوگ ونی قال لا واللہ یا رسول نحس قسم چم رب العالمین جعلنی اللہ فدا اکا رب کے روز میں تہی بروڈ کہیں فدا یا رسول تو نے نانانی مبارکن بروڈ کہیں فدا
وَلَن نَاسُ يُحِبُّونَهُ لِأُمَّهَاتِهِمْ بَكَا لوکو اندر آس نہ کان تہ سہ شخص یوت بغیر اس چیز پسند کریں کہ کان شخص گچھن تس سند ماج سیت بدکاری کرن خاطر تیار وَلَن نَاسُ يُحِبُّونَهُ بَكَا لوکن آس نہ پسند یا رسول اللہ تم جواب تم جواب فرموس اسا تراو اتحبو لابنتک تا ذکر کھا یہ پسند کا شخص گس کھڑا اتی بھانی سو شخص ہے سکوٹ کری چانی کور اس بدکر واللہ لا یا رسول اللہ نسکت کن وَلَن نَاسُ يُحِبُّونَهُ لِبَنَاتِهِمْ لُکَن تہ آس نہ کانہہ لُکس کانہہ شخصس آس نہ یہ پسند کہ تس سند کور سیت کیا یی بدکاری خیر خواہی تو وفاداری ہند واز پران محمد رسول اللہ اتحبہ لے اختکا کیا پانی بینی ہی نکھاندر کرکھا مسن واللہ لا یا رسول اللہ نحض یا رسول اللہ لکن تی آشن ولی خالکا پانی ماں سے کھاندر آسی مسن واللہ لا یا رسول اللہ نحض یا رسول اللہ وَلِعَمَّتِهِمْ پنی پافی خطر آسی پسند واللہ لا یا رسول وَلَن نَاسُ يُحِبُّونَهُمْ لِعَمَّاتِهِمْ درس میں کیا عوام اندر آس نے کہا تیسو شخص اسی چیز پسند کری تسند پافی کیا کری کان شخص بدکاری اکس رشتہ دارن ناو دہرو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فوضع یدہ علیہ ام بطلوک نبوت دست مبارک اتھوک ام سپیٹ ام سندس بدنس پر ام سندس کالس پر حضرت رسول اکرم اجی کرک دعا اللہم اغفر ذنبہ ربا ام سندس ات گنہ اس کر مغفر رب العالمین کن کر دعا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرموک اللہم اغفر ذنبہ رب العالمین ام سندس گنہ اس کر مغفر وَتَحْرِ قَلْبَهُ رَبُ الْعَالَمِينَ اور ام سن دل یا دل ہس اندر یہ غلازت مکریار بری یس دل نجس کو مچ وَتَحْرِ قَلْبَهُ رَبُ الْعَالَمِينَ ام سن دل کر پا وَحَسِّن فَرْجَهُ اور ام سن دل ات شرم گہس وَحَسِّنْ فَرْجَهُ رَبُ الْعَالَمِينَ تَتْ شَرَمْ گَسْكَرْ حِفَاظَتْ یعنی مومن چھو یہ فیل انجام دیوان اِلَّا عَلَىٰ عَزْبَاجِهِمْ اَوْ مَا مَلَكَتْ اَيْمَانِ یعنی یم چیز استعمال پنگن گرواج مجھ گسان میں نے ٹاٹو تو میں نے عزیزو امی کر دعا ام سند کو تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وحسن فرجہ ربہ ام سند شرم گہس کر حفاظ اور راوی کرم بیان ولم یلتفت بعد ذالک اور ام ساتھ ام سند خطر دعا کر خیر خواہ محمد رسول اللہ امی زبوک نے گست چی اجازت معاشر تباہ کرن
معاشرس من بدکاری فہراؤک نا ام سند خدر کو دعا رسول راوی کرن بیان واللہ پت وسن ام سند نظر یوتانی زندہ اوس دیم نظر وطن پت غیرن کو ولم یلتفت بعد ذالک دعا کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کر اجابت اور یہاں چھو خیر خبر ہے الدین النصیحہ یہی نصیحت وصیت اخلاص خیر خبر وفاداری انتقاش اسلام میں نے ٹاٹھو تو میں نے عزیزو تی وچھو یا سماج اس اندر یا سوسائٹی اندر اس روزن ورل چھ یوتا بوز یوتا پرت میں نے ٹاٹو تو میں نے عزیزو اشنیت سماج اس لوکن سے ہکان وفاداری مظاہر کر بیان کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یعنی اش تیری مسلمان اش تیری اسلام سمجھا یم سات اس وفاداری للہ اللہ تعالی سے کرو ولی رسول ہی رسول کائنات سے کرو ولی کتاب ہی رب کائنات سے کتاب سے کرو ولی ائمت المسلمین بے مسلمان حکمران سے کرو اور وعامتہم بے عوام الناس سے میں نے ٹاٹو تو میں نے عزیزو اش اسلام امی چیزو تقاض اسکر رہبری تحمی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لتخرج الناس من الظلمات الى النور ام کڈو خو زیار رسول اللہ کڈو خو ام گمراہی ام زلالت ام ظلمات من الى النور گاش اس کو حق اس کو روشنی کو یا رسول اللہ ام یاونا وما ارسلناک الا قافتا للناس اے اسنہ سوجن تے یا رسول اللہ مسلمان نہیں یوت کن کے اس سوجن تے کھا جماعت اس کن کے قافتا للناس اس سوجن تے تمام کائنات اس اندر بسن والے لوکن کو بشیر و نذیر خوش خبری ہے تت بیم کرنا یا رسول اس یہ ہوش اصول اگر اس شو اسلام اصول خیر خواہی تو وفاداری ہن چو مظاہر کر امی وشو حضرت امام مسلم رحمہ اللہ حدیث مبارک کتاب الایمان کے حوالے انا عمر بن عاص کرم بیان رضی اللہ تعالی عنہ فاتح مصر فرمان باس میں بڑو پڑن اٹھ بیعت کرنے خاطر حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فقبضت يدي فرمان امام صاحب نے پن ہاتھ بڑو میں کیوں دستی پن ہاتھ واپس ما لگا یا عمر فرمان فرمو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ اے عمر بن عاص سبا اس کیا اس نوت واپس ہر گا ایمان اس پر بایس کارن چھے اس کیا اس نوت واپس عرض کرن اردت ان اشترک ام کو عرض دوبر بہس دو پر شرط یا رسول ایمان انبو بیعت کرب مگر گڈ شرط فرمو شرط کیا چھ مازا کیسا شرط کول تو ائی یغفر علی دنس گڈ دیو کا زمان رب کائنات کریم تمام سابقہ گناہوں مغفرت
سمجھ چھا یوان سمجھ چھا یوان فرمون بحث کر یعنی فاتح مصر حضرت عمر بن عاص اس انتہائی سیاسی سوچ بوجھ تھون وولوس پالیٹکس زانن وولوس دوپن این یا جسر علی گڑ دیو میں زمانت این چیز یا رسول اللہ کہ رب کائنات کری میانن تمام سابقہ گنہن مغفرت یہ شرط تلی کر بائی خیر خوائی درس محمد رسول اللہ فرموس اما علمت الاسلام يهدم ما كان قبله هم يقولوا كنا بيان بي جاي فرموك ابشروا ولا تنفروا فرموك حكمت اجو يس استعمال کرام بشارت خوشخبری اجو اخر چیز دیوان متنفر اجو نا اخر شخص کرام یعنی خوشخبری اجو پھولاوا نفرت گشت پھولاوا و ابشروا ولا تنفروا نفرت موجو پھولاوا پیار محبت امی کوئی مظاہر اجو پانس درمیان کرم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یسروا ولا تعسروا آسائش اجو کرم ولا تعسروا سختی اجو خیر خواہ محمد رسول اللہ عزیز علیہ ما انتم عزیز علیہ ما انتم حرستم بیان کو رسول رب کائنات فرموخ اگر تہی تکلیف آتان چھو زن چھو تکلیف آتان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سو دھگ چھو پنس جسمس اندر محسوس کران محمد رسول اللہ فلموک تو اسرو ولا تو اسرو سختی ایجو نکران آسان ایش ایجو نکران آسان دین اس کنو ایجو نکران الدین النسیح عمر بن عاص نے اس کنو کی بیان فرمو چشیر خبر الاسلام یهدم ما کان قبله اسلام امن سچو رب کائنات تمام ساز کا گناہ مغفرت کرا الاسلام یحدم ما کان قبل چان اسلام چان ایمان اللہ تعالیٰ کری چان تمام ساز کا سہو خطا اس نے ایمان کری مغفرت اسلام یو تھکے امبر کروز بیان الحجرت تحدیب ما کان قبلہ یعنی حجرت کر رب کائنات سے نکھوت اللہ تعالیٰ سے تی رضا مندی کھوت تحدیب ما کان قبلہ امی سم ساد کا گونا آسن ساو آسنس کھاتا آسنس فرمو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو سیمن تکر رسول بلالمین اور ام پت کرو ترہیم چیز بیان فرمو الحج یهدم ما کان قبلہ فرمو سے ایم حج تکو یهدم منہدم یهدم منہدم یعنی ام سنن سابقن وہن تی کران چو رب کائنات مغفرت ام ساتی حج میں نے ٹاٹو دنیا نے عزیزو وفاداری ہم درس دیوان محمد رسول اللہ محبت پیغام بشرو ولا تنفرو نفرت ہجرے بکھنے بشارت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امیس فرمو کسی اندین من کی چشی گور پانین بنوہن مغفرت چھان چشی محنت کرن مشکت کرن مس فرمو دو ٹوک الفاظ اندر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرموك الاسلام يهدم ما كان اسلام ان مصر گچھی چانن تمام بنہ
پن اتھ کوٚڈ عمر بن عاص صٲبن اور دستہِ مبارک کوٚڈ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. اتی کرکھ اسلامس پٮ۪ٹھ بیعت، اتی اوٚنُکھ ایمان، اتی پوٚرُکھ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول. مےٚ نہٕ ٹاٹھ تہٕ میانیو عزیزو یِہُس چھُ اسلام چیٖز، یعنی أکِس أکِس قدمس قدمس منصبس تہٕ مقامس پٮ۪ٹھ کٔر اسہِ رہبری تہٕ رہنمٲیی حضرت رسول اکرم. کتاب انزلناه لتخرج الناس من الظلمات الى النور. کڈوک حظ یا رسول اللہ ییٚمہِ کتاب کہِ ذٔریعہٕ من الظلمات الى النور کڈوک گٹو اندر باطل پٮ۪ٹھ حقس کُن. گٹ آسہِ ان گٹ آسہِ یِم کڈوک گاشس کُن یا رسول اللہ، اور ذٔریعہٕ بنیو میانیو ٹاٹھو تہٕ میانیو عزیزو. أمی کوٚر قرآن مجیٖد بیان الی صراط العزیز الحمید، اور یہِ حظ چھِ تس حمید یُس بیاکھ ناو چھُ حضرت ربی کائنات صراط الحمید اللہ الذی، یہِ حظ چھِ سُہ حمید ربی کائنات سٕنٛز بات یا رسول اللہ، یتھ وتہِ اندر نہٕ عوج لا عوج لہ، اتھ اندر چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ حجہِ. مگر یہِ معاشرٕ یہِ سوسایٹی یَتھ سوسایٹی اندر روزن وٲلۍ لُکھ، أسۍ چھِنہٕ یہِ ایڈاپٹ کرنہٕ خٲطرٕ تیار. اور أسۍ چھِ ژھانڈان یہِ غیرن اندر، غیر نظامس اندر. مگر میانیو ٹاٹھو تہٕ میانیو عزیزو، یہِ اسلام ہٲوِت گوٚو، یُس یہِ کِتاب ہٲوِتھ گٔے، اَمہِ چیٖزٕچ مِثال ہیٚکہِ نہٕ بیٚیہِ کُنہِ نِظامن اَسہِ برونٛٹھ کَنہِ دِتھ. تُہۍ چھِو خیر خبر رسول اللہ، عزیز علیہ ما انتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. حریص ٲسِو رسول اکرم صلی اللہ، کہِ لُکھ گژھن اسلام عوام الناس گوٚژھ ایمانس رجوع کرجوع رؤوف رحیم شفقت خیر خواہی وفاداری مظاہرہ کران رسول اکرم رب کائناتن کُن سورہ توبس اندر امہِ چیٖزُک تذکرٕ. حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. تُہۍ چھِو اکثر بیشتر صحابہ کبار، یِمن اوس عادت، یہِ چھُ حضرت امام مسلم کتاب العدبس اندر حدیث مبارک، یِمن اوس عادت، یِم ٲسۍ اکثر تہٕ بیشتر ابتدٲیی دورس اندر، یِم ٲسۍ وتن پٮ۪ٹھ تہِ بیٚہوان، کھڑا تہِ بیٚہوان، پتھر تہِ بیٚہوان، اتی ٲسۍ مجلس نکاح تہِ کران. یِہوے چیٖز وٕچھ حضرت رسول اکرم صلی اللہ، کیازِ وفادٲری چھُنہ یی، یہِ کَسہِ یاد تھوُن، دوست گوٚو سُے، خیر گواہ گوٚو سُے یُس پنٕنِس دوستس، یا وَنو مُسلمان گوٚو سُے یُس بیٚکِس مُسلمانس کانٛہہ غلطی وٕچھ، یہِ گژھِ أمِس غلطی ہُنٛد احساس دِیُن. مگر پردٕ گژھِ نہٕ تُلُن، یہِ گژھِ أمِس وَنُن، ہے ژےٚ اندر چھُ نقص، ژےٚ اندر چھِ یہِ غلطی، ژےٚ پَزی یہِ غلطی دوٗر کَرُن، یہِ نقص دوٗر کَرُن. میانیو ٹاٹھو تہٕ میانیو عزیٖزو، اگر یہِ احسن طٔریٖقس اندر وَنہِ شریعت کٮ۪ن اصوٗلن تحت، یہِ گژھِ زانُن پنُن خیر خواہ، یہِ گژھِ نہٕ دُشمن زانُن، کیازِ یہِ چھُ ژےٚ یژھان بچاوُن،
لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اس قران مجید کران بیان با اذا مروا باللغو مروا کراما یعنی اخ با ایمان یعنی اخ مسلمان یعنی با غیرت شخص یمو بدترین بندو کی گزران چھو مروا کراما یش عزت سان گزران یش عزت سان یہ بازار بدکاری اندر مبتلا وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا اور صحابہ کبار نے یہ کردار تاریخ چھگوا فرموک اگر تو بہن فعات الطریق حقہا طریقہ جو پانچن عمل روچ یہ عمل گسن زائی گسن فعات الطریق حقہا وتی پیٹ بہوان بہوان جو وتی ہند حق ادا کر
حق یہ ہے یا رسول فرمو غز البصر پنی چشمہ گژھو بون تھا یعنی کل المؤمنین یغزو من ابصارهم یعنی ساری چشمہ شنو بون کنی شنو بچن کیا انسان ہے کہ تال تک ٹھیک نہ ہے کہ نہ انسان سے ٹھوکر تے لگے یعنی یوش چیز حکم جو وشنو سو وچو باقی کوشش کریو یہ مرحلہ دستی پار غز البصر پنی چشمہ تھیو یعنی بد چیزن کن وشنی نش روزو پاک غز البصر گنک چیز کر بیان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وکف العزا اور اگر کار تکلیف دہ چیز بچو وید پر یہ جو دور کرن کئی نیاز منز سکیل دل آس کر استرم سمجھا جیوا استرم تھو استرم تھو حکم حضرت رسول اکرم اگر ادت بھی ہوں تلشیم حق پور کرے اگر نہیں حق پور کرے اللہ تعالی کے احسان اعمال برباد مینو ٹاٹو تو میرے عزیزو تریم چیز ورد سلام اگر کوئی سلام کر ابشو سلام جواب دن ینتی متکبرانہ انداز اندر یہ اگنور کریو میں یہ کچھ سلام جواب رد السلام ابشو سلام جواب و امر بالمعروف و نهی عن المنکر مجرم دیری کیا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خیر کوا محمد رسول اور اگر غلط کام بجو اتے بن جو ہے فلاں شخص غلط کام کر ایمس کر جو حکم اصل کام ہے نہی عن المنکر اور رکو جون یہ غلط کام اگر وقت پہ بہن چھو اتنس بہنس چھوتلی یہ حق تو ہی ادا اور بیان رسول خیر خوا محمد رسول یہ موجود نہ فحش بدکاری اسلام نے ہشنے نے اس اندر مبتلا گا سننا اسلام چھ من الظلمات الى النور گٹو منز داش یہ خیر خوا ہی امش مثال ہے کہ نہیں بے کا قیامت کے صبح استان دی دشمن کر یمن چیز پر دشمن کر یمن چیز مگر دوست چھ یہ وانی یہ ونتا الگ پے یمن تی پردس تل نہ یہ نقش چھ یہ کار چھ اگر ایم اتکن مون کل زندن سون خیر اور امی کور اس میں ابتدا سی تی بون کن بیان کر حجۃ الوداع اندر بیان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم الا حل بلغت صحابہ گواچ وا چیز اس پہ میں کرنا داش وفاداری قدمس قدمس پہ بوشش نہ تو خیر خوا خیر خوا ہند مظاہر کرنا میں تو حسد قدمس قدمس پہ تریلٹ کر بیان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تریلٹ دو جواب صحابہ کے بعد نشہد انک بلغت الرسالہ ہے جہاز کرو رسالت حق ادائی یا رسول اللہ منو ان اس کا چھونا اسی چھ گواہ بلغت الرسالہ وعدیت الامانہ اس امانت رب سن او سواد نو تو استان منو ان یا رسول اللہ کہیں خیالت کرو ونسحت الامه اور امت اس کرو قدمس قدمس پر خیر خواہی تو وفاداری مظاہر یا رسول اللہ وکشفت الامه اور یمتی ظلمات گٹ اس معاصی چکان یا اسمن پرد اس تم پرد کریو تے سری چاک یا رسول صحیح کیا چھو غلط کیا چھو دشمنی چیز ہنس باوت کرو تے ہم یہ دعا کرا رسول اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربا اسحاو حق تی اسحاو باطل دشمی چیز ہاو اچھو سارن چشمہ اور پس دی ایسی حق اس پر اتباع کرنے توفیق اور باطل ورزق نشتنا بہو باطلس نش دی ایسی اجتناب کرنے توفیق دشمی دعا یعنی ٹاٹھو تو میانی عزیزو میانی ون مقصد مقصد اسی اغراض اسی کہ خیر خواہی چھو اسلام اس دویم نام اور یہ خیر خواہی چھے
امیک حقدار گوک رب العالمین وللہ ولرسول پتہ رسول ولکتاب پتہ رب کائنات سن کتاب ولائمۃ المسلمین پتہ حکمران مسلمان اور وعامت پتہ عوام الناس رب کائنات دین پرت مجھے عمل کرنے توفیق اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.